الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين تو میں چاہتا ہوں کہ آج ہم کچھ احادیث کا مطالعہ روزے کی فضیلت کے حوالے سے ہم کچھ احادیث کا مطالعہ کر لیں. یہ بھی ریاض الصالحین ہی میں سے جو باب ہے رمضان کے روزے کی کے وجوب کا اور اس کی فضیلت کا بیان, اس میں سے ہم یہ روایات انشاءاللہ پڑھیں گے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قال اللہ عز وجل, اللہ تعالی جو بہت زبردست ہیں بہت جلالت شان والے ہیں وہ فرماتے ہیں, یعنی یہ حدیث قدسی ہے. اللہ تعالی کیا فرماتے ہیں, کل عمل ابن آدم له الا الصیام, بنی آدم کا آدم کے بیٹے کا ہر عمل اسی کے لیے ہے سوائے روزے کے, فَإِنَّهُ لِي, کہ بے شک روزہ خاص میرے لیے ہے, وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اب یہاں پر جو بات کہی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بنی آدم کا ہر عمل اسی کے لیے ہے سوائے روزے کے کہ وہ خاص میرے لیے, ایک لحاظ سے تو دیکھیں کہ ہر دینی عمل بندگی کا ہر عمل اس کو دو طرح سے ہم بیان کر سکتے ہیں, اس حوالے سے کہ ہر بندگی کا عمل ہر نیکی کا عمل اللہ ہی کے لیے کیا جاتا ہے, اس میں جو نیت ہے اس میں جو ارادہ ہے وہ اللہ کے لیے خالص ہونا چاہیے, اور دوسرے پہلو سے دیکھیں تو ہر بندگی کا عمل انسان اپنے بھلے کو کرتا ہے اپنے فائدے کے لیے کرتا ہے, اس لحاظ سے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان ہر عمل گویا اپنے لیے کر رہا ہے. قرآن مجید نے کہا نا کہ جو جہاد کرتا ہے فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ, جو جہاد کرتا ہے تو اپنے بھلے کو کرتا ہے, یعنی جہاد کرے گا وہ اللہ کے لیے, ٹھیک ہے, اعلائے کلمت اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے, لیکن ایک دوسرا پہلو کیا ہے کہ وہ اپنے بھلے کو کرتا ہے, جہاد و قتال یا نماز روزہ حج زکوٰۃ بندگی کا ہر عمل وہ انسان کے اپنے فائدے کے لیے ہے, اللہ تعالیٰ کا کوئی کام رکا ہوا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کو کوئی احتیاج نہیں ہے کہ بندے اس کی بندگی کے عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی شان میں اضافہ ہوگا یا اس کی مملکت میں اضافہ ہوگا. ایک اور حدیث قدسی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے اول و آخر تمہارے انس و جن سارے کے سارے انتہائی متقی آدمی کے دل کی پوزیشن اختیار کر لیں تو اس سے اللہ تعالیٰ کی بادشاہی میں اللہ کے ملک میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا, اور اسی طریقے سے اگر تمہارے تمام جن و انس تمام اول و آخر انتہائی فاسق و فاجر آدمی کے دلی کیفیت کو اختیار کر لیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما نقص من ملکی شیئا, اس سے میری بادشاہت میں میرے اختیار میں کوئی کمی نہیں آتی. تو میں نے عرض کیا ایک لحاظ سے تو ہر نیکی کا عمل اللہ کے لیے ہوتا ہے, اور ایک دوسرے پہلو سے دیکھیں تو ہر نیکی کا عمل انسان اپنے فائدے کو کرتا ہے, لیکن یہاں خاص طور پہ فرمایا کہ بنی آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے کہ میں ہی وہ خالص میرے لیے ہوتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں. اب اس میں کیا امتیاز ہے, روزے کی عبادت میں ایسا کیا امتیاز ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, کہ وہ خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں. علماء نے شارحین حدیث نے اس کے کئی اسباب بیان کیے ہیں, ایک تو یہ کہا جاتا ہے کہ روزے میں ریا نہیں ہوتی, روزے میں دکھاوے کا پہلو نہیں ہوتا, روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو گویا اللہ ہی کے لیے کی جاتی ہے, اس کا اظہار بندوں کے سامنے نہیں ہوتا, چونکہ دیکھیں باقی عبادات میں کچھ کرنا ہے,
جبکہ روزے میں کچھ کرنا نہیں ہے، کچھ چیزوں سے بچنا ہے. یعنی آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو ایک فزیکل ایکٹیویٹی ہے، لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں. حج بھی کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے آپ ایک خاص انوائرمنٹ میں ہیں، آپ نے احرام باندھا ہوا ہے، آپ خاص ریچولز کر رہے ہیں، آپ انفاق کر رہے ہیں، کسی کو مال دے رہے ہیں، تو وہ بھی فزیکلی ہو رہا ہے، دکھ رہا ہے. تو روزے میں کنسٹرینٹ ہے، روزے میں کچھ چیزوں سے رکنا ہے، اسی لیے امساک کہتے ہیں. صوم کا ایک مطلب کیا ہے؟ امساک، اپنے آپ کو روکنا، اپنے آپ کو تھامنا. اس میں کچھ کرنا نہیں ہے، اس میں ریسٹرینٹ ہے، کچھ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے آپ کو پیچھے کرنا. ایک سبب یہ بتایا جاتا ہے. پھر علماء نے لکھا ہے کہ انسان گویا اللہ تعالیٰ کی کچھ صفات ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفات کیا ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ کھانے پینے سے اور یہ جو جنسی شہوت ہے ان تمام چیزوں سے پاک ہے. تو گویا جب انسان روزہ رکھتا ہے تو انتہائی محدود معنوں میں گویا اللہ تعالیٰ کی صفات کا ایک پرتو اس میں پیدا ہو جاتا ہے، اس وجہ سے اس کو کہا گیا. کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہ کہنا تو مناسب نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے حوالے سے، لیکن ملائکہ کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں کہ فرشتے جو ہیں، فرشتوں کے بارے میں تصور یہ ہے کہ گویا وہ نوری مخلوق ہیں اور گویا ان کے اندر وہ نفس نہیں ہے. نفس وہ چیز ہوتی ہے، نفس کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے جبلتیں. تو گویا فرشتے جو ہیں ان کے اندر یہ جبلتوں کا نظام نہیں ہے. تو انسان کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے جبلتیں رکھی ہیں طبعی طور پہ، کھانے پینے کی، بھوک کی جبلت ہے، جنس کی جبلت ہے، تو انسان روزے میں گویا ان چیزوں سے پیچھے ہٹ جاتا ہے. تو ایک خاص طرح کی مشابہت اس کے اندر جو ہے وہ فرشتوں کے حوالے سے پیدا ہو جاتی ہے. پھر یہ بھی ہے کہ اس کا جو ثواب ہے، اس کا جو اجر ہے، وہ متعین نہیں ہے. اگلی اسی روایت کا دوسرے جو ورژنز ہیں اس میں فرمایا کہ کل عمل ابن آدم یضاعف، آدم کے بیٹے کا ہر عمل اس کا بدلہ کئی گنا دیا جاتا ہے. الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 ضعف، ہر نیکی کا اجر 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ. قال اللہ تعالیٰ، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا الصوم، سوائے روزے کے، فانه لی وانا اجزی به، کہ یہ خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اس کی کا جو اجر ہے، اس کی مقدار اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اس پہلو سے بھی علماء نے لکھی ہے بات کہ روزہ اصل میں کیا ہے؟ روزہ اصل میں صبر ہے، روزہ اصل میں اپنے آپ کو روکنا ہے، اپنے آپ کو تھامنا ہے. اور صبر کے بارے میں فرمایا کہ انما یوف الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ جو صبر کرنے والے ہیں، جو صابرین ہیں، ان کو تو جو بدلہ دیا جاتا ہے وہ بغیر حساب کے دیا جاتا ہے. تو روزہ اصل میں صبر کی تربیت ہے اور صابرین کے لیے اجر غیر محدود ہے، اور ایسا ہے کہ اس کو گنا نہیں جا سکتا. پھر کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ یہ جو کہا ہے فَإِنَّهُ لِي، یہ خاص میرے لیے ہے، یہ اضافت جو ہے اس کو کہتے ہیں یہ اضافت تشریفی ہے، یہ شرف والی اضافت، کہ روزہ بہت بڑی شرف والی جو ہے عبادت ہے، اس لیے کہا کہ یہ خاص میرے لیے. جیسے ہم کہتے ہیں کعبۃ اللہ، تو یہ نسبت بھی کیا ہے؟ یہ نسبت تشریفی ہے. یا جو کہا گیا سیدنا جو ہے وہ صالح علیہ السلام کی قوم نے جو معجزہ طلب کیا تھا تو اس کو ناقۃ اللہ کہا، تو جو اللہ کی طرف نسبت ہے، اللہ کی اونٹنی، تو ظاہری بات ہے معاذ اللہ اس کا یہ مطلب تھوڑا ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ سواری کرتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اس کو اللہ سے خاص نسبت حاصل ہے. تو یہاں پر بھی یہ بات فرمائی کہ فَإِنَّهُ لِي، کہ یہ خاص جو ہے میرے لیے. پھر علماء نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کا کفارہ ممکن نہیں ہے. یعنی باقی بہت سے اعمال ہیں جس کا کفارہ ادا کیا جا سکتا ہے، لیکن روزے کا کفارہ ممکن نہیں ہے. یہ بات تو خیر ہے ہمارے ہاں فقہ کے اندر کہ اگر جان بوجھ کے روزہ توڑ دیا جائے تو گویا 60 دن کے روزے مسلسل رکھنے ہیں، وہ ظاہری بات ہے اس کی ایک لیگل کمپنسیشن ہے. لیکن کچھ روایتوں میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ انسان نے اگر جان بوجھ کے دانستن جو ہے وہ کوئی روزہ چھوڑ دیا یا توڑ دیا تو گویا اس کا بدلہ وہ نہیں دے سکتا. یعنی وہ کسی اور، ظاہری بات ہے کہ وہ اس وقت میں ہی اس کو عبادت کرنی تھی، وہ اس نے نہیں کی ہے، تو اس کا کفارہ ممکن نہیں. لیکن یہ خاص پہلو سے جس کا تذکرہ یہاں روایت کے دوسرے ورژن میں آیا ہے وہ یہ ہے
کہ دیکھیے باقی جتنی عبادتیں ہیں اس کے لیے انسان کے اندر کوئی موٹیو رکھا گیا ہے، کوئی جذبہ محرکہ رکھا گیا ہے. یعنی انسان جس کو بڑا سمجھتا ہے، جس کی پرستش کرتا ہے، اس کے لیے فزیکل قربانی دیتا ہے، خون بہاتا ہے، اس کے لیے مال خرچ کرتا ہے، اس کے آگے گردن جھکاتا ہے، اس کے آگے ماتھا ٹیکتا ہے. تو یہ چیزیں گویا فطری ہیں جو انسان کے اندر رکھی گئیں. لیکن یہ بات کہ انسان کسی ہستی کے لیے کھانا پینا چھوڑ دے، یعنی یہ گویا کیا ہے، یہ انسان اپنی جبلتوں سے دستبردار ہو رہا ہے، یہ نیچرل نہیں ہے. یعنی کھانا پینا نیچرل ہے، کھانا پینا چھوڑ دینا نیچرل نہیں ہے. انسان کے لیے جائز جنسی جو جذبہ ہے اس کی تسکین جائز طریقے سے پورا کرنا یہ فطری ہے، اور اس سے ہٹنا یہ فطری نہیں ہے. لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اس میں انسان گویا اپنی جبلتوں سے بھی دستبردار ہو جاتا ہے اللہ کے لیے. اس لیے روایت میں الفاظ آتے ہیں کہ یترک طعامہ وشرابہ وشہوتہ من اجلی، اس نے چھوڑ دیا اپنا کھانا، اپنا پینا اور اپنی جو جائز جنسی شہوت ہے اس کو میرے لیے. الصیام لی وانا اجزی بہ، تو پھر روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں. یعنی گویا اس میں انسان اپنی جبلتوں سے بھی دستبردار ہو جاتا ہے اللہ کے لیے، جس کے لیے ویسے ہی انسان کے اندر کوئی قوت محرکہ موجود نہیں ہے. اسی لیے یہ بات کہی جاتی ہے کہ روزہ اصل میں اطاعت کا سمبل ہے، اطاعت کا پنکل ہے، اطاعت کی گویا منتہا پر ہے روزہ. یعنی اس طرح میں نے عرض کیا نا کہ پرستش کے پہلو سے تو بہت سی عبادتیں ہیں کہ جس کے اندر انسان کے اندر بھی کچھ جذبہ رکھا گیا ہے، لیکن روزہ چونکہ اطاعت ہے، خالص اطاعت کی گویا پریکٹس ہے، اس وجہ سے کہا کہ یہ اپنا کھانا پینا اور جائز جنسی شہوت کو بھی میرے لیے چھوڑ دیتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ پھر روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اور پھر فرمایا والصیام جنۃن، روزہ ایک ڈھال ہے، روزے کی مثال ایک ڈھال کی طرح ہے. دوسری روایتوں میں آتا ہے کہ جنت احدکم من القتال، جیسے تم میں سے کوئی شخص جو ہے قتال میں ڈھال کو استعمال کرتا ہے دشمن کے وار کو روکنے کے لیے. اور ایک اور روایت میں ہے کہ جنۃن وحسن حسین من النار، کہ یہ ایک ڈھال ہے اور حسن حسین ہے، ایک بہت مضبوط فورٹریس ہے، ایک مضبوط گڑی ہے، ایک بہت مضبوط قلعہ ہے جو انسان کو بچا لیتا ہے. تو قلعہ بھی کیا ہوتا ہے، دشمن سے بچاتا ہے، اور ڈھال بھی کیا کرتی ہے، دشمن سے بچاتی ہے. تو انسان کا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ انسان کے اندر کیا ہے، وہ اس کا نفس ہے اور اس کی امارگی ہے، اور خارج میں سب سے بڑا دشمن کیا ہے، وہ ابلیس ہے. تو روزہ کیا کرتا ہے، روزہ انسان کے اندر ایک اویئرنیس پیدا کر دیتا ہے، ایک شعور پیدا کر دیتا ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے بہت سی جائز چیزوں سے اپنے آپ کو روک لیا ہے، کھانے پینے سے اور جائز جنسی شہوت سے. تو گویا یہ اویئرنیس جب اس کے اندر پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی جو حرام کردہ چیزیں ہیں اس سے بھی وہ بچتا ہے. لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ انسان نے روزہ رکھ لیا اور بٹن دبا دیا اور ایک شیلڈ اس کے اوپر آ گئی، نہیں، اس کو گارڈ کرنا پڑتا ہے، وہ اویئرنیس اپنے اندر زندہ رکھنی پڑتی ہے. اسی لیے فرمایا فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ، تو جب تم میں سے کسی کے روزے کا دن ہو، فلا یرفس ولا یسخب، تو نہ تو کوئی فحش گوئی کرے، نہ کوئی فحاشی کا عمل کرے، ولا یسخب، نہ ہی کوئی شور شرابہ مچائے. دوسرے روایتوں میں ولا یجہل، کسی کے ساتھ جذباتی پناہ، گوار پناہ، اجڑ پنے کا معاملہ نہ کرے. روزہ انسان نے رکھا ہوتا ہے، بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، تو مزاج میں چڑچڑاہٹ پیدا ہو جاتی ہے. آدمی جیسے محاورے میں کہتے ہیں نا، کاٹ کھانے کو دوڑتا ہے. تو کہا کہ نہیں، پھر روزے کا مقصد فوت ہو گیا. تو کہا کہ اگر تم میں سے کسی کا روزہ ہو تو نہ تو کسی کوئی فحش گوئی کرے، نہ کوئی جہالت کی بات کرے، نہ کوئی شور شرابہ کرے، نہ کوئی جھگڑا کرے. فَإِنْسَابْ بَهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ، اگر کوئی شخص اس سے گالم گلوچ کرے یا اس سے لڑنے کی کوشش کرے، فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ کہے کہ میں روزے سے ہوں. یہ مطلب ہے روزے کے ڈھال ہونے کا، کہ اس کو گارڈ کرے، اس کی حفاظت کرے. یعنی یہ عجیب سی بات ہوگی نا کہ انسان کھانے پینے سے اور شہوت سے اپنے آپ کو روکے،
لیکن اور زبان کا استعمال کھلا کرے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنا روزہ ضائع کر دیا. تو کہا کہ اگر کوئی دوسرا بھی اس کے روزے کو ضائع کرنے کی کوشش کرے, اس سے الجھ کر, اس سے بدتمیزی کر کے, تو اس کو دو بدو جواب نہیں دینا چاہیے, بلکہ اس کو کہنا چاہیے کہ بھائی میرا تو روزہ ہے, میں اپنے روزے کو ضائع نہیں کرنا چاہتا. اسی لیے ایک روایت میں آتا ہے نا کہ لیس الصیام من الاکل والشرب, روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام تھوڑا ہی ہے, انما الصیام من الکذب والرفث, اصل میں تو روزہ ہے وہ تو جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانے اور فحش گوئی سے بچانے کا نام. اسی لیے ایک روایت میں الفاظ آتے ہیں, کتنے ہی روزے دار ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو اپنے روزے سے سوائے بھوک پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوتا. اور اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ملم یدا قول الزور والعمل بھی, جس نے جھوٹ جھوٹی بات اور جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑا, فلیس للہ حاجت فی ان یدا طعامہ و شرابہ, تو اللہ کو اس کی کوئی حاجت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے. تو یہاں پر بھی یہ فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کے روزے کا دن ہو تو حفاظت کرے اپنے روزے کی, کسی اور کو اجازت نہ دے کہ تمہارے روزے کو ضائع کر دے. اسی لیے ایک روایت میں الفاظ آتے ہیں کہ الصوم جنۃ ما لم یخرقھا بکذب او بغیبۃ, روزہ ایک ڈھال ہے, جب تک کوئی آدمی اس ڈھال کو پھاڑ نہ دے, اس میں شگاف نہ ڈال دے جھوٹ اور غیبت کے ذریعے. تو کنٹرول آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے, چاہے تو اس ڈھال کو غیر مؤثر بنا دیں, چاہے تو اس کو مؤثر رکھیں. اور فرمایا والذی نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک, اس ہستی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, کہ روزے دار کے منہ میں جو تغیر پیدا ہو جاتا ہے, جو خاص طرح کی ایک باس پیدا ہو جاتی ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ شمار کی جاتی ہے. جب انسان روزہ رکھتا ہے تو اس کے منہ میں تغیر پیدا ہو جاتا ہے, ذائقہ خراب ہو جاتا ہے, خاص طرح کی ایک باس آنے لگتی ہے, تو کہا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, کیونکہ انسان کے ساتھ یہ جو معاملہ ہو رہا ہے وہ اللہ کے لیے ہو رہا ہے. تو کہا کہ یہ اللہ کے ہاں مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے. اور پھر فرمایا للصائم فرحتان یفرحهما, روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں جو اس کو نہال کر دیں گی, اذا افطر فرح بفطره, جب وہ افطار کرتا ہے تو اپنے افطار سے خوش ہوتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے اللہ کے لیے روزہ رکھا تھا اور میں نے اس کو نبھا دیا, اور مجھے اللہ نے توفیق دی کہ میں نے آداب کا بھی خیال رکھا, اور اللہ تعالیٰ نے جو نعمت اللہ کی نعمتوں سے, اللہ کے حکم سے میں رکا ہوا تھا, تو اب گویا اللہ کا شکر ہے کہ دوبارہ سے ان نعمتوں سے متمتع ہونے کا مجھے موقع ملے گا. اسی لیے یہ بات پسندیدہ نہیں ہے کہ بلا وجہ میں تکشف اور احتیاط کی وجہ سے آدمی دیر کرے افطار میں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگ خیر پر باقی رہیں گے جب تک کہ افطار میں جلدی کریں. یعنی انسان اپنے آپ کو مضبوط کیوں سمجھ رہا ہے, انسان اپنے آپ کو جو ہے بہت طاقتور کیوں سمجھ رہا ہے, اللہ کے حکم سے رکے ہوئے تھے, جیسے ہی گویا وہ بات پوری ہو گئی تو دوبارہ اللہ کی نعمتوں سے انسان متمتع ہو, ایک شاکر بندے کے طور پر, ایک محتاج بندے کے طور پر. تو یہاں پر بھی فرمایا کہ ایک تو اس کو خوشی ہوتی ہے اپنے افطار پہ, وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ, اور جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اس روزے کا جو اجر اس کا رب اس کو دے گا تو اس پر بھی وہ خوش ہو جائے گا, نہال ہو جائے گا. تو ایک خوشی وہ ہے جو ہر افطار پر ہوتی ہے, اور ایک خوشی وہ ہے جو اب انسان اللہ سے ملاقات کرے گا اور اللہ تعالیٰ بے تحاشا اس کو نوازیں گے اس کے اس روزے کی وجہ سے, تو وہ خوش ہو جائے گا. اسی وجہ سے ہمارے ہاں ہمارے کچھ بڑوں نے یہ بات کہی ہے, مولانا علی میاں, مولانا ابو الحسن علی ندوی علیہ رحمہ, ان کا ایک چھوٹا سا رسالہ ہے, اس کا نام یہی ہے دو روزے, کہ روزے دو ہیں, ایک روزہ وہ ہے جو سحر سے لے کے افطار تک ہے, میکسیمم 16-16.5 گھنٹے جو آج کل ہمارے ہیں وہ اتنا اس کی مدت ہوگی, اس میں کھانے پینے سے اور جائز چیزوں سے بھی رکنا ہے کچھ. اور ایک روزہ وہ ہے کہ انسان جیسے جب سے بالغ ہوتا ہے, مکلف ہوتا ہے, اس وقت سے لے کے اس کی موت تک, ایک روزہ وہ ہے. اور ایک روزے کی افطار جو ہے وہ مغرب پر ہو جاتی ہے اور سورج غروب ہونے پر ہو جاتی ہے, اور ایک روزے کی افطار وہ ہے کہ جو موت پر ہوگی. اور وہ روزہ کیا ہے؟ وہ روزہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حرام سے بچنا. بہت سی چیزیں ہیں کہ جس سے مستقل بچنا ہے, یہ تو ایک خاص مدت کے لیے کچھ حلال چیزوں سے بھی بچ رہے ہیں نا آپ,
لیکن اصل میں تو کیا ہے کہ کچھ چیزیں ہیں کہ جس سے پوری زندگی میں انسان کو بچنا. تو ایک روزہ وہ ہے جس کی افطار جو ہے وہ مغرب پہ ہوگی، اور ایک روزہ وہ ہے جس کی افطار اللہ تعالیٰ سے ملاقات پر ہوگی. تو دوبارہ اس روایت کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آدم کے بیٹے کا ہر عمل اسی کے لیے ہے سوائے روزے کے، کہ یہ بے شک خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اور روزہ ڈھال ہے. بس جب تم میں سے کسی کے روزے کا دن ہو تو نہ تو کوئی فحش گوئی کرے اور نہ ہی کوئی شور شرابہ کرے، بس اگر کوئی اس سے گالم گلوچ کرے یا اس سے لڑنے کی کوشش کرے اس کو چاہیے کہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں. اس ہستی کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، روزے دار کے منہ سے کہ جو خاص طرح کی بدبو یا ایک تغیر پیدا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے. اور روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں جو اس کو خوش کر دیں گی. ایک خوشی وہ ہے جب وہ افطار کرتا ہے تو اپنے افطار سے خوش ہوتا ہے، اور جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اپنے روزے سے خوش ہو جائے گا جو انعام اللہ تعالیٰ اس کو دیں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح آداب کے ساتھ روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے.